अगर आप भी ई कॉमर्स एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, सही सुना आपने। हम लॉन्च करने जा रहे हैं ई कॉमर्स का कोर्स बिगिनर टू एडवांस लेवल तक, जिसमें ई कॉमर्स स्टार्टिंग से लेके एंड तक सिखाया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है आकाशा हमीद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आकाशा हमीद ऑफिशियल। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कोर्स की आउटलाइन की बात कर लेते हैं। तो कोर्स की आउटलाइन में सबसे पहली क्लास जो आज की क्लास है उसके अंदर हम इंट्रोडक्शन करेंगे ई कॉमर्स का। उस इंट्रोडक्शन के अंदर हम लोग ई कॉमर्स क्या होता है, कॉमर्स क्या होता है, ई कॉमर्स की क्या टाइप्स होती हैं, कितनी टाइप्स, ई कॉमर्स के क्या बेनिफिट्स हैं, क्या चैलेंजेस हमें फेस करने पड़ सकते हैं और ई कॉमर्स की कौन कौन से बिज़नेस मॉडल्स होते हैं, ये तमाम टॉपिक्स हम आज की वीडियो में कवर करेंगे। ई कॉमर्स का लेक्चर नंबर 2 में हम कवर करेंगे कि आप एक ऑनलाइन स्टोर किस तरीके से बिल्ड कर सकते हैं, किस तरीके से उसकी सेटिंग कर सकते हैं और उसको किस tरीके से स्टोर मैनेज कर सकते हैं। प्लेटफॉर्म को चूज़ करना है, जैसा है शॉपिफाई या फिर वर्डप्रेस है, फिर उस पर स्टोर किस तरीके से क्रिएट करना है। कम्प्लीटली आपको वेबसाइट डिज़ाइनिंग तक भी इसमें सिखाई जाएगी। फिर उसके बाद इसका लेक्चर नंबर 3 में प्रोडक्ट हंटिंग और सोर्सिंग डिस्कस किया जाएगा। ये भी बिगिनर टू एडवांस लेवल होंगे। प्रोडक्ट लिस्टिंग और ऑप्टिमाइजेशन लेक्चर 4 में कवर की जाएंगी, जिसके अंदर आपकी प्रोडक्ट की लिस्ट किस तरीके से करना है और उसकी एसईओ किस तरीके से करनी है प्रॉपर, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक रीच कर सकें। फिर ऑर्डर मैनेजमेंट, जिसके अंदर आपके रिटर्न मैनेजमेंट भी आ जाते हैं और रिफ़ंड को भी मैनेज करना ऑर्डर मैनेजमेंट में आ जाता है। लेक्चर नंबर 6 होगा मार्केटिंग एंड प्रमोशन। मार्केटिंग एंड प्रमोशन से मुराद आपकी लिस्टिंग हो गई है, आपका स्टोर रेडी टू यूज़ है, आपको ऑर्डर भी आ रहे हैं, लेकिन ऑर्डर अब स्टार्ट में तो कम होंगे ना। आपको मार्केटिंग स्ट्रेटजीज़ किस तरीके से आप बना सकते हैं, किस तरीके से आप एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं, कैंपेन रन कर सकते हैं, कैंपेन एड्स किस तरह बना सकते हैं, ये सारी चीज़ें कवर की जाएंगी। फिर उसके बाद लेक्चर 7 है जो कि लास्ट लेक्चर है। रियल टाइम एनालिटिक्स को देखते हुए आप परफॉर्मेंस को किस तरीके से ट्रैक कर सकते हैं और ये चेक कर सकते हैं आया कि आपकी जो अपनी स्ट्रेटजीज़ को यूज़ कर रहे हैं वो स्ट्रेटजीज़ काम कर रही हैं या नहीं, या फिर अकॉर्डिंग टू कस्टमर रिस्पॉन्स आपको अपनी स्ट्रेटजीज़ को किस तरीके से चेंज करना चाहिए, इसको कवर करेंगे। आज का लेक्चर ई कॉमर्स के रिलेटेड है। तो ई कॉमर्स को समझने से पहले हमें इस कॉमर्स को समझना पड़ेगा कि कॉमर्स क्या है। कॉमर्स सिंपली जो है, आप किसी भी प्रोडक्ट को बाय करो और फिर उसको प्रॉफिट पर सेल कर दो, चाहे वो ऑनलाइन हो फिज़िकल हो, किसी भी तरीके से, तो उसे कॉमर्स कहते हैं। फिर ई कॉमर्स किसे कहते हैं? सेम वही काम, प्रोडक्ट को बाय करना और फिर उसको प्रॉफिट पे सेल करना, बट इंटरनेट के ज़रिए उसे सेल करना, वो ई कॉमर्स कहलाएगा। ई कॉमर्स स्टार्ट करने से पहले आपको ई कॉमर्स की टाइप्स का भी पता होना चाहिए। सबसे पहली टाइप है B2B, बिज़नेस टू बिज़नेस भी कहते हैं इसे। इसके अंदर आप प्रोडक्ट को बाय करते हैं किसी बिज़नेस साइट से और उसे सेल भी किसी बिज़नेस कस्टमर को करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप कोई प्रोडक्ट है उस अलीबाबा से सोर्स करते हैं बल्क क्वांटिटी में और किसी होलसेलर या किसी डिस्ट्रीब्यूटर को आगे सेल कर देते हैं, तो वो डिस्ट्रीब्यूटर भी आगे मज़ीद कस्टमर को सेल करता है। तो इस तरीके जो आपने ये बिज़नेस किया ये B2B कहलाता है। फिर उसके बाद B2C आता है, जिसे बिज़नेस टू कंज्यूमर कहते हैं। इसके अंदर आप प्रोडक्ट किसी बिज़नेस साइट से बाय करने के बाद डायरेक्टली कस्टमर तक अप्रोच करते हैं और कस्टमर को सेल करते हैं। तो नॉर्मली जितने भी ई कॉमर्स बिज़नेस किए जाते हैं वो B2C ही होते हैं, किसी बिज़नेस साइट से लेके कंज्यूमर तक सेल करना। फिर उसके बाद तीसरी टाइप आती है B2C, C2C, कंज्यूमर टू कंज्यूमर, जिसके अंदर आप प्रोडक्ट एज अ कंज्यूमर बाय करते हैं और फिर उस प्रोडक्ट को यूज़ करते हैं, तो फिर उसके बाद उस प्रोडक्ट को आगे सेल कर देते हैं किसी और कंज्यूमर तक। इसकी एक बहुत अच्छी एग्जांपल पाकिस्तान में OLX है। आप कोई प्रोडक्ट बाय करें और फिर कुछ यूज़ करने के बाद OLX पर सेल कर दें, तो वो जो टाइप का ई कॉमर्स आप करेंगे वो C2C कहलाएगा। अच्छा, अब हम बात कर लेते हैं कि हमें ई कॉमर्स स्टार्ट करना चाहिए या नहीं। अगर करना चाहिए तो क्यों स्टार्ट करना चाहिए, तो उसके लिए हम उसके बेनिफिट्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहले नंबर पर है स्टार्टअप लोअर कास्ट।
بہت کم بجٹ میں آپ اسے سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بہت کم، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایز اے فزیکل بزنس آپ کے پاس ای کامرس میں بہت کم بجٹ لگتا ہے، جیسا کہ آپ کے بہت سارے شاپ کا رینٹ یا آپ کے جو ہیں وہ الیکٹریسٹی کا بل، اس طرح کے بہت سارے جو کاسٹ ہوتی ہیں وہ ریڈیوس ہو جاتی ہیں۔ دوسرے نمبر پر آپ کی جو پروڈکٹس ہیں ان کو ورلڈ وائڈ آپ سیل کر سکتے ہیں، یعنی آپ کی گلوبل ریچ حاصل کر سکتے ہیں۔ تیسرے نمبر پر جو پوائنٹ ہے وہ پیمنٹ کی بہت زیادہ سیکیورٹی ہوتی ہے ای کامرس بزنس میں ایز کمپیئر ٹو ایک فزیکل بزنس میں۔ ایون کہ ای کامرس میں لوگ جو کسٹمر ہوتے ہیں وہ آپ کو پیمنٹ ایڈوانس کر دیتے ہیں۔ فورتھ نمبر پر پوائنٹ آتا ہے کہ آپ کا بزنس ہر ٹائم 24 گھنٹے 7 دن اوپن رہتا ہے، ایون کہ کسی ایونٹ پر یا عید کے موقع پر بھی بند نہیں ہوتا۔ پانچویں نمبر پر پوائنٹ ہے کہ کسٹمرز کا فیڈ بیک آپ لے سکتے ہیں اور اس کے مطابق آپ اسٹریٹجیز کو چینج کر سکتے ہیں، اپنی مارکیٹنگ اسٹریٹجیز کو یا کنٹینیو رکھ سکتے ہیں۔ ایون کہ جب کسٹمرز کا فیڈ بیک اگر پازیٹیو آنا شروع ہو جائے تو آپ پر بہت سارے کسٹمر جو ہیں وہ ٹرسٹ کرنے لگتے ہیں اور بہت سارے دوسرے نئے کسٹمرز ان فیڈ بیک کو دیکھ کر آپ کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ چھٹے نمبر پر پوائنٹ ہے کہ افورڈیبل مارکیٹنگ، آپ اس کے اندر مارکیٹنگ کے اندر بہت کم پیسے میں ایز کمپیئر ٹو ایک فزیکل بزنس میں بہت کم پیسے میں آپ مارکیٹنگ اسٹریٹجیز کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ ایون کہ آپ مارکیٹنگ میں اسپیسیفک ٹارگٹ کر سکتے ہیں اپنی آڈینس کو، کہ آپ فار ایگزامپل آپ کوئی پروڈکٹ ایسی سیل کر رہے ہیں جو کہ خواتین کے ریلیٹڈ ہے، تو آپ صرف اپنے ایڈورٹائزمنٹ کے ذریعے وہ صرف وومن کو دکھائیں گے، اور ایون کہ آپ ایج کی ٹارگیٹنگ کر سکتے ہیں کہ میری جو پروڈکٹ ہے وہ یہاں سے اتنی ایج سے لے کے اتنی ایج تک کے لوگوں کو دکھائی جائے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں، کچھ چیلنجز بھی ہوتے ہیں ای کامرس میں اور ان کے کیا کیا سلوشنز ہیں، ہم ان کی بھی بات کریں گے۔ سب سے پہلا گروئنگ کمپٹیشن، جیسے جیسے وقت بڑھتا جا رہا ہے لوگ آن لائن شفٹ ہوتے جا رہے ہیں اور کمپٹیشن جو ہے وہ بڑھتا سے بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ لیکن میرا یہ ماننا ہے کہ ابھی جو وقت آنا ہے اس کی نسبت ابھی کمپٹیشن بہت کم ہے، تو جس بندے نے ابھی اپورچونٹی اویل کر لی تو وہ کامیاب ہو سکتا ہے ای کامرس میں۔ دوسرے نمبر پر ہے کہ کسٹمرز کا ٹرسٹ بلڈ کرنا بھی ایک چیلنجنگ سچویشن ہے، بٹ جیسے میں نے آپ کو بینیفٹس میں کسٹمر فیڈ بیک کے بارے میں بتایا، تو اگر آپ کا فیڈ بیک پازیٹیو آنا سٹارٹ ہو جائے تو سمجھ لیں کہ آپ کا کسٹمرز تک جو ہے کسٹمر کا ٹرسٹ بھی آپ پر بلڈ ہونا سٹارٹ ہو چکا ہے۔ تیسرے نمبر پر ایک جو بہت بڑا چیلنج فیس کرنا پڑ سکتا ہے وہ ہے سائبر سیکیورٹی اور ڈیٹا سیکیورٹی کا ایشو۔ بہت سارے اٹیکرز یا ہیکرز جو ہیں وہ آپ کے جو ہے وہ ڈیٹا کو اٹیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس میں، تو اس کا آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہوتا ہے۔ پروڈکٹ ریٹرن اور ریفنڈ بہت زیادہ آتے ہیں، یہ بھی ایک چیلنجنگ پوائنٹ ہے، ان کو آپ کس طریقے سے مینیج کرتے ہیں یہ ہم اس کورس میں ہی ڈسکس کریں گے، تو وہاں پہ آپ کو میں بتا دوں گا۔ ای کامرس سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ کو بزنس ماڈل سلیکٹ کرنا ہوتا ہے، تو آئیے بزنس ماڈل کو ڈسکس کرتے ہیں۔ سب سے پہلا بزنس ماڈل آتا ہے پی ایل، جسے پرائیویٹ لیبل بھی کہتے ہیں۔ اس کے اندر آپ اپنی پروڈکٹ کی اپنی برانڈنگ کرتے ہیں، یعنی آپ کوئی بھی پروڈکٹ ہے چاہے وہ مینوفیکچر آپ خود کریں یا پھر مینوفیکچرنگ سائٹ سے جیسے علی بابا سے کروائیں مینوفیکچر، لیکن اس کے اوپر آپ اپنے برانڈ کا لیبل لگوا دیں، اس کو کسٹمائز کروائیں، اپنے مرضی کا ڈیزائن بنوائیں، ٹھیک ہے؟ تو اس کو آپ سیل کرنے کے بعد وہ جو بزنس ماڈل ہوگا اسے پی ایل کہیں گے۔ دوسرے نمبر پر ہوتا ہے ہول سیل۔ اس کے اندر آپ کسی بھی پروڈکٹ جو کہ کسی برانڈ کی ہو، جو آلریڈی رجسٹرڈ برانڈ ہو، اس کو سیل کرتے ہیں، وہ بھی اس برانڈ کی پرمیشن سے۔ یہ پروڈکٹ آپ اسی برانڈ سے بھی سورس کر سکتے ہیں یا پھر آپ اس برانڈ کے کسی آتھرائز ڈسٹریبیوٹر سے بھی سورس کر سکتے ہیں۔ تیسرے نمبر پر جو بزنس ماڈل آتا ہے وہ ہے ڈراپ شپنگ، جو کہ پاکستان میں موسٹ کامن بزنس ماڈل ہے، جسے کہتے ہیں وداؤٹ انویسٹمنٹ، بٹ حقیقت یہ ہے کہ اس میں بھی انویسٹمنٹ چاہیے ہوتی ہے۔ وہ کیسے، جب میں آپ کو بتاؤں گا تو تب میں زیادہ ایکسپلین کر دوں گا، ابھی کے لیے بتاتا ہوں کہ ڈراپ شپنگ ہوتا کیا ہے۔ ڈراپ شپنگ میں آپ پروڈکٹ سیل کرتے ہیں جو آپ کے پاس ان ہینڈ یا پھر سٹاک میں موجود نہیں ہوتی، آپ
اس پروڈکٹ کو لسٹ کر دیتے ہیں اپنے اسٹور پر جیسے ہی، اور آپ نے سورسنگ کی ہوتی ہے پہلے سے ہی کسی جگہ سے، جیسے ہی آپ کو آرڈر آتا ہے تو آپ سورسنگ سائٹ پر اپنے آرڈر والی ہی ڈیٹیل وہاں پر پٹ کر کے آرڈر کر دیتے ہیں، تو سورسنگ سائٹ آپ کی پروڈکٹ اٹھا کے آپ کے کسٹمر تک پہنچا دیتی ہے اور اپنے پیسے رکھ کر اوپر کا پروفٹ آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیتی ہے۔ یہ تینوں بزنس ماڈل کو مزید سمجھنے کے لیے میری ایک ویڈیو آلریڈی بنی ہوئی ہے، لنک ڈسکرپشن میں آپ کو میں دے دوں گا، آپ اسے جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طریقے سے اپنا آن لائن سٹور بلڈ کر سکتے ہیں۔ تو جڑے رہیے گا چینل کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔